बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं मज़मून हुब्बे वतन यानी वतन की मोहब्बत। ये मज़मून बोर्ड में पहले 8 दफ़ा आ चुका है और 2 दफ़ा ये लाहौर बोर्ड में आ गया है, इसलिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। आपने इसको बहुत अच्छे से याद करना है। आप इसको अच्छे से सुन लें ताकि मज़मून आपको पता चल जाए कि हमने मज़मून को किस तरह से करना है। ठीक है, अब हम करने जा रहे हैं। मैं आपको इसके मेन पॉइंट्स, अहम नुकात जो हैं वो आपको साथ साथ बताती जाऊंगी ताकि वो आप अपने जहन में रखें और उनको सामने रखते हुए आप अपना मज़मून जो है वो मुकम्मल कर लें। क्योंकि अगर आपको उसके अहम पॉइंट्स का पता नहीं होगा तो फिर आपको इसको याद करना पड़ेगा, जो कि बच्चों के लिए ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और अगर अहम पॉइंट्स आपके सामने हों, अहम नुकात आपके सामने हों, तो उसकी मदद से मज़मून को याद करना, समझना आसान हो जाता है। सबसे पहला जो इसका टॉपिक है, नुक्ता है, वो है मफ़हूम अहमियत। मफ़हूम अहमियत, हुब्बे वतन से मुराद है वतन की मोहब्बत। इंसान जिस सरज़मीन में पैदा होता है, परवान चढ़ता है, अपना बचपन और जवानी गुजारता है, इससे इसे कुदरती तौर पर मोहब्बत और लगाव पैदा हो जाता है। इसी सरज़मीन में इसके रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब होते हैं जिनके बगैर ज़िंदगी बेमज़ा हो जाती है। ये एक फितरी जज्बा है। आम मुशाहदा है कि जानवर और परिंदे वगैरह भी शाम को अपने घरों, ठिकानों और घोंसलों वगैरह में पलट आते हैं। ये इनके घर हैं जहां उन्हें सुकून मिलता है। मोहब्बत टूट कर करती हूँ इससे, ज़मीं भी माँ की तरह, माँ की सूरत मेहरबान है। जन्नत से कहीं बढ़ के हसीं मेरा वतन है, जन्नत से कहीं बढ़ के हसीं मेरा वतन है, हमसर है फलक की जो ज़मीं मेरा वतन है। दूसरा जो हमारा अहम नुक्ता है वो है हुब्बे वतन ईमान का जुज़। अरबी का मशहूर मुक़ौला है कि हुब्बे वतन यानी वतन की मोहब्बत ईमान का जुज़ है, यानी ईमान का हिस्सा है। वतन पर फ़िदा है जो इंसान है कि हुब्बे वतन जुज़ ईमान है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अपने मक्का से बहुत मोहब्बत थी। जब कुफारे मक्का के जुल्म सितम से तंग आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का छोड़ने पर मजबूर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत दुख हुआ। आपने मक्का को मुखातिब होकर फरमाया कि तू मुझे दुनिया में सबसे ज़्यादा अजीज़ है, लेकिन क्या करूं, तेरे बाशिंदे मुझे यहाँ रहने नहीं देते। वतन पर फ़िदा है जो इंसान है कि हुब्बे वतन जुज़ ईमान है। शेख सादी कहते हैं कि मुझे अपने वतन से मोहब्बत हज़रत सुलेमान के तख्तो ताज से अजीज़ तर है, और वतन का कांटा भी सुंबलो रेहान जैसे खुशबूदार नरम पौधे से अजीज़ तर होता है। अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ़ को मिस्र की हुकूमत बख्शी थी, लेकिन वो अपने आबाई वतन कनान को कभी भी ना भूल पाते थे। इनके नज़दीक कनान की गदाई मिस्र की शाही से बेहतर थी। रंग इसको दिए हमने, इसे हमने संवारा है, रंग इसको दिए हमने, इसे हमने संवारा है, ये देश हमारा है, हमें जान से प्यारा है। इंसान को वक्त की कदर, वतन की कदर, इंसान को अपने वतन की कदर का अंदाज़ा इस वक्त होता है जब वो परदेश में रहने पर मजबूर हो जाए। इंसान कारोबार या तालीम के सिलसिले में ख्वाह कहीं भी चला जाए, वो अपने वतन की मोहब्बत और याद कभी अपने दिल से नहीं भुला सकता। परदेश में वो दौलत तो कमा लेता है, लेकिन इसका दिल हर वक्त अपने वतन में अटका रहता है। वतन की याद इसे रह रह कर तरसाती और तड़पाती है। वो बेकरार, बेचैन रहता है। ये ख्वाहिश इसे हमेशा बेकरार रखती है कि अगर इसे मौका मिले तो वो उड़कर अपने वतन जा पहुँचे। सच्चे मुहिब्बे वतन लोग वतन से बाहर रहकर भी हमेशा अपने मुल्क की भलाई और फलाह बहबूद के लिए कोशिश करते रहते हैं। घर का मरकज़ वापस खींचे निकले जब इंसान सफ़र पर। ये एक नफ्सियाती कैफियत है और फितरी हकीकत है जिसका इनकार मुमकिन नहीं है। दुश्मन को अल्लाह छुड़ाए ना वतन से, जाने वही बुलबुल जो बिछड़ जाए वतन से। आराम की सूरत नहीं मस्कन से बिछड़ कर, तायर भी फड़कता है नशे मन से बिछड़ कर। आपको इस बात का अंदाज़ा होगा कि अगर हमारे पाकिस्तानी जो बाहर हैं
تو وہ کوئی بھی مشکل وقت حالات آتے ہیں تو وہ کس طرح اپنے ملک کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ ابھی یہ کرونا وائرس کی وجہ سے کتنے سارے ہمارے جو پاکستانی باہر ہیں انہوں نے کس طرح سے اپنے ملک کے لیے کتنی ایفرٹ کی، کتنا پیسہ جو ہے انہوں نے خرچ کیا۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ دور رہتے ہیں اور ان کو اپنے وطن کی محبت جو ہے وہ ستاتی رہتی ہے۔ وطن سے محبت ایک فطری جذبہ ہے۔ جس دل میں اپنے وطن کی محبت ہوتی ہے وہ بے حس اور مردہ ہے۔ جس دل میں محبت نہیں ہوتی وہ دل بے حس اور مردہ ہے۔ یہ جذبہ انسان کے دل میں ایک بے پناہ جوش اور ولولہ پیدا کرتا ہے۔ یہی وہ جذبہ ہے جو انسان کو اپنے ہم وطنوں کی خدمت کرنے اور ان کے دکھ درد میں شریک ہونے پر آمادہ کرتا ہے، اور ان کی خاطر بڑی سے بڑی قربانی سے بھی دریغ نہیں کرتا۔ اے وطن تو نے پکارا تو لہو کھول اٹھا، تیرے بیٹے تیرے جاں باز چلے آتے ہیں۔ ہم نے روندا ہے بیابانوں کو صحراؤں کو، ہم جو بڑھتے ہیں تو بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں۔ اسی جذبہ کے تحت انسان وطن کی ترقی و خوشحالی کے لیے سخت جدوجہد کرتا ہے اور بوقت ضرورت اپنے وطن کی حفاظت اور بقا کے لیے جان کی بازی بھی لگا دیتا ہے۔ وہ جان دے دیتا ہے لیکن اپنے وطن کی آبرو پر یعنی عزت پر آنچ نہیں آنے دیتا۔ جو لوگ اپنے وطن پر جان نچھاور کرتے ہیں وہ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ ان کا نام تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ ان کے ہم وطن ان کی یادگاریں تعمیر کرتے ہیں اور ان کی یاد تازہ رکھنے کے لیے ان کے دن مناتے ہیں۔ آنے والی نسلیں ان کے عظیم کارناموں پر فخر کرتی ہیں۔ الہی وطن میرا آباد رکھ، ابد کی گھڑی تک اسے شاد رکھ، میرے اس وطن کو تو آزاد رکھ، یہ تجھ سے دعا ہے میری ہر گھڑی۔ اس پہ قربان میں ہر خوشی کہ میرا وطن ہے میری زندگی۔ پاکستان ہمارا وطن ہے، یہ اسلام کے نام پر معرض وجود میں آیا۔ قیام پاکستان کا مقصد یہ تھا کہ اسلام اور مسلمانوں کے قومی وجود کا تحفظ ہو سکے۔ یہ اسلام کا قلعہ ہے۔ پاکستان سے ہماری محبت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ہم اسے محنت، خلوص اور لگن سے ترقی و خوشحالی کی راہ پر گامزن کریں اور اسے اسلام کا ایک ناقابل تسخیر قلعہ بنا دیں۔ پاکستان صرف اس خطے کے مسلمانوں ہی کا سہارا نہیں ہے بلکہ پورے عالم اسلام کی سلامتی و استحکام کا ضامن ہے۔ قائد اعظم نے کہا تھا، ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کر، اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کر۔ وطن کی محبت کا تقاضا ہے کہ جو کوئی بھی ہو، جس شعبے سے بھی تعلق رکھتا ہو، وہ اپنے فرائض کو بطریق احسن سر انجام دے۔ ڈاکٹروں کو چاہیے کہ وہ اپنے اہل وطن کے دکھ درد کا مداوع کریں۔ طلباء کو چاہیے کہ وہ تمام تر توجہ تعلیم پر مرکوز کریں اور وطن کو درپیش مسائل کا حل تلاش کریں۔ اساتذہ کو چاہیے کہ وہ تدریس کا کام بہت اعلیٰ انداز سے سر انجام دیں اور اپنے شاگردوں میں حب وطن کے جذبات کو مزید مستحکم کر دیں۔ یہاں تک کہ مزدوروں کو بھی اپنے وطن کی تعمیر و ترقی کی غرض سے اپنے فرائض سر انجام دینے۔ وطنیت کے بارے میں اسلام کا نظریہ مغرب کے نظریے سے بالکل مختلف ہے۔ مغربی نظریہ وطنیت انسان کو زمین کے ایک چھوٹے سے ٹکڑے میں محدود کر کے رکھ دیتا ہے۔ اس نظریے کو ماننے والے صرف اپنی ہی سرزمین اور وطن کی بہتری سوچتے ہیں، خواہ اس مقصد کے لیے دنیا کے دوسرے ممالک کے حقوق کو پامال ہی کیوں نہ کرنا پڑے۔ وہ اپنے وطن کو ہی معیار حق سمجھتے ہیں اور اسی طرح وطن پرستی ایک طرح کی بت پرستی بن کر رہ جاتی ہے۔ دو عالمی جنگوں میں جو تباہی و بربادی ہوئی وہ اس غلط نظریہ وطنیت کا نتیجہ تھی۔ اس کے برعکس اسلام ایک عالمگیر نظریہ وطنیت کا قائل ہے۔ وہ دنیا کے تمام انسانوں کو ایک خاندان قرار دیتا ہے۔ اسلام کے ماننے والے روئے زمین پر بسنے والے تمام انسانوں کی بھلائی سوچتے ہیں اور صرف یہی نظریہ وطنیت نوع انسانی کی فلاح و بہبود اور سلامتی کا ضامن ہے۔ اسلام کے نظریہ وطنیت و قومیت کی بنیاد ایک نظریے یعنی کلمہ طیبہ پر ہے۔ یہ عالمگیر اور آفاقی نظریہ ہے۔ چین و عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہیں ہم، وطن ہے سارا جہاں ہمارا۔ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی۔
ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب پر انحصار، قوم مذہب سے ہے مستحکم ہے جمعیت تیری۔ اسٹوڈنٹس امید ہے آپ کو مضمون جو ہے وہ سمجھ آ گیا ہوگا، کیونکہ میں نے آپ کو اس کے جو اہم نکات ہیں ان کی مدد سے آپ کو خلاصہ سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ وہ اہم نکات اس لیے بتائے ہیں تاکہ آپ کے مائنڈ میں وہ رہیں اور آپ اس کو اچھے سے یاد کر سکو۔ لیکن جس طرح سے میں نے پوائنٹس ہائی لائٹ کیے ہوئے ہیں، اہم نکات کو میں نے لکھا ہے، آپ نے اس طرح سے لکھنا نہیں ہے۔ یہ میں بار بار آپ کو یہ کہتی ہوں، مضمون لکھنے کے لیے پیراگراف بنانے پڑتے ہیں، آپ اسی طرح سے پیراگراف بنائیں گے۔ جس طرح سے ٹاپک ہے، آپ ہر ٹاپک پہ ہر نقطہ، جس طرح سے میں نے اہم نقطے لکھے ہوئے ہیں، آپ یہاں پہ اپنا پیراگراف چینج کر دیجئے گا۔ آپ کو پیراگراف تو بنانا آتا ہی ہوگا کہ جیسے آپ کا ایک ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے تھے وہ ختم ہوا، تو آپ نے اس سے اگلا جب لکھنا ہے تو اس کو ایک پیراگراف میں تبدیل کر دینا۔ اس